बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू आवर लीगल मैटर्स कानूनी मशवरे। मैं आपका होस्ट इमरान रिजवी और हमारी टीम यहाँ ज्वाइन करेगी जो डिस्कस करेंगे आपके लीगल इश्यूज़, इमिग्रेशन, लिटिगेशन या रिप्रेजेंटेशन, जो भी हो। हमारी टीम होगी जो यहाँ पे आपको एक्सपर्ट एडवाइस देती है, आपको हेल्प करती है, आपको मज़ीद इंफॉर्मेशन दे दें, जो नए कानून आ रहे हैं उसके भी बारे में आपको बताते हैं। और जो भी इंफॉर्मेशन होती है हम कोशिश ये करते हैं आप अप टू डेट रहें। और अगर आपके पास कोई सवाल हुई तो प्लीज़ आप हमें ज़रूर रखें हमारे पास और उसे मुतस्सर रखें, अपनी टीवी की आवाज़ कम रखें। और अगर आपके पास इमिग्रेशन से हट के कोई question it, we'll be more than happy to take that on. So we're going to be taking your views and the news we'll be giving about immigration, litigation and representation. Again, welcome करता हूँ अपने program में शाहिद मंसूर साहब को, who's a immigration consultant. Welcome to the program as usual. हमारे मोहम्मद राना इकबाल साहब, welcome to the program. And inshallah we'll be here to discuss some of these issues. Rana साहब, because of program and timing की वजह से हमें इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। और आपको पता है हमारे जो व्यूज़ से लास्ट टाइम के डिस्कशन ये हो रहा था 18,600 पाउंड जो स्पाउस की जो रिक्वायरमेंट है शादी की, तो उसके बारे में लेट्स डिस्कस विद दैट फर्स्ट। जी, जैसे कि मैंने पिछले प्रोग्राम में भी अर्ज़ किया है, 18,600 ये वो रूल है जो आवाम ही नहीं चाहते, हम भी चाहते हैं कि इसको रिड्यूस किया जाए, ताकि बहुत सारे लोग, बहुत सारे फैमिलीज़, दोस्त ऐसे हैं जिन्होंने अप्लाई नहीं किया इस रूल की वजह से। लोगों के पास जॉब नहीं है, इतनी इनकम नहीं है, लेकिन अभी तक तो अनफॉर्चुनेटली ये लिमिट वही है। कल को बदल जाए तो और बात है, अभी वही है। अभी उसी के मुताबिक जो एप्लीकेशन जाएंगी उसी के मुताबिक 18,600 के तहत ही जाएंगी। So the position is very clear. ये obviously बहुत confusion हो रहा था, लोगों ने बहुत सारी बातें सुनी थी, लेस हो गया है, हो रहा है, नहीं हो रहा है, मार्च में हो जाना है, डिबेट चल रही है अभी। स्टिल एज वी टॉकिंग दैट इज 18,600। शायद साहब आप इस पे कुछ कहना चाहते हैं तो व्यूअर्स को बताने की? हाँ बिल्कुल यही है, जैसे राना साहब बता रहे थे कि जो 18,600 है इट इज़ अबव एंड बियॉन्ड द कैपेसिटी ऑफ majority of people. So obviously that's why it was challenged in the first place. Court of Appeal is obviously looking into it, and in the due course they will give their decision and maybe there will be a slight change. But ये नहीं है कि जो requirement है, income requirement completely जो है वो scrapped हो जाएगी. It might be slightly reduced downwards, but फिर भी expectation यही है, government का stance है कि people ought to be working if they want to sponsor people and bring them here. Again, रान साहब, हमने अपने व्यूज़ों को ये पहले बता चुके हैं जिस इन्होंने बॉन्ड स्कीम लगा रहे थे 3,000 पाउंड की, that's now been removed for visitors. जी बिल्कुल, which is a very good news. बिल्कुल गुड न्यूज़ है। बॉन्ड स्कीम के साथ साथ उन्होंने किया ही है कि अपील का जो राइट है ना उसको कटेल कर दिया है। जी बिल्कुल, एक तरफ से वो एक विदड्रॉ किया है, दूसरी तरफ से अटैक कर दिए। तो ये मतलब जैसा कि मैंने पहले भी अर्ज़ किया है, ये एक सियासी एक हथियार या सियासी टूल भी है। इलेक्शन नज़दीक आ रहे हैं और ये इस वक्त इमिग्रेशन एक हॉट सब्जेक्ट है। और हालांकि सिर्फ इमिग्रेशन यूरोप से नहीं, सब कॉन्टिनेंट से इसको सियासी हथियार के तौर पर यूज़ किया जा रहा है। और लोग क्वाइट राइटली सो लोग कभी कभी महसूस भी करते हैं कि ये उनके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। सही बात। चलो मैं अभी आपके पास डिस्कस करेंगे यूरोप का। व्यूज़ से ये कहते हैं अगर आप कोई क्वेश्चन है देन प्लीज़ कॉन्टैक्ट अस। हमारा टेलीफोन नंबर आ रहा होगा स्क्रीन पे, ईमेल एड्रेस। और अगर आप प्राइवेट डिस्कशन करना चाहते हैं तो आप हमारा टेलीफोन नंबर ले सकते हैं फ्रॉम कंट्रोल रूम। वी बी मोर देन हैप्पी टू हेल्प यू। सो अगेन हमारे टेलीफोन नंबर्स लाइंस विल बी ओपन, सो विल बी एबल टू टेक क्वेश्चंस। और इसके अलावा इमिग्रेशन के भी अलावा विल बी टॉकिंग अबाउट लिटिगेशन। सो अभी इमिग्रेशन के बारे में जो ये डिस्कस कर रहे थे, EU का जो बात चल रही थी राना साहब, ये ट्रीटी राइट्स के मैं अभी आपसे ये डिस्कस करूँगा थोड़ा सा। उससे पहले थोड़ा सा चेंज करने के व्यूज़ ने बहुत सारे हमारे रिक्वेस्ट करी थी ऑन डिफरेंट सब्जेक्ट लिटिगेशन के, लाइक लैंडलॉर्ड एंड टेनेंट इश्यूज़। तो शायद साहब इज़ अ बिग इशू विद हमारे जो बहुत सारे लोग होते हैं, उनके पास प्रॉपर्टीज़ होती, किराएदार डाल देते हैं, they don't realize उनको निकालने का is just not like बाहर पे, तो they have the rights and if you break the law then you will be liable. And that's right. जो landlords हैं they have a legal entitlement कि अगर वो अपना घर देते हैं then they should receive the rent on due date. लेकिन tenants की भी कुछ जो है वो जो है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, ऑब्लिगेशंस। अगर आपने कोई घर दिया है और उसके अंदर डैम्प वगैरह है और जिससे उनकी जो है हेल्थ वगैरह इफ़ेक्ट कर रही है, तो उस सिचुएशन में टेनेंट्स जो हैं नॉर्मली रेंट को रोक देते हैं, पूरा रेंट नहीं देते हैं, एंड दे
force you to carry out the remedial repair work. لیکن obviously normally جو tenancy agreement ہے اس میں لکھا ہوتا ہے کہ under no circumstances the tenant is allowed to withhold rent, but in practice tenants do use the state of repair of the house as an excuse for withholding rent. تو پریکٹیکلی اگر آپ اس سچویشن سے فیسڈ ہیں, اگر آپ یہ ایکسپیرینس کر رہے ہیں, سو what legal options are open to you? So normally you can serve them a section 21 notice, which then gives them 2 months notice to find another alternative accommodation. اور اگر ان کا رینٹ 2 مہینے سے زیادہ اریر ہے تو آپ ان کو section 8 notice سرو کر سکتے ہیں and take legal proceeding after 14 days. شاید آپ کو یہ بھی پتا ہوگا, ویوزر کو بھی یہ بتانا چاہتے ہیں, اگر rent goes into a rate of 8 weeks or more, and they can benefit from the council, جیسے rent ان کو وہاں سے ملتا ہے, then they can request the council. تھوڑا سا یہ بتائیں where they can help. آپ کو جیسے ہی آپ کی rent arrear start ہو جائیں تو straight away there is a landlord hotline which is run by local councils. You should ring them up, give your details and lodge your complaint with them. Normally the council would ask you for some kind of evidence of loss of rent. If the rent is normally paid in your account, then you'll have to show bank statement that in such and such month no rent was paid. یا اگر آپ کے پاس کوئی rent book ہے, اور اگر rent book نہیں ہے, آپ ویسے ہی کیش لیتے ہیں اور کوئی ریسیٹ وغیرہ نہیں دیتے ٹیننٹ کو, تو یو ول ہیو ٹو پرووائڈ ایویڈنس کہ آپ نے ٹیننٹ کو جب وہ رینٹ میں اریر میں گیا ہے تو ایک لیٹر لکھا ہے ریکویسٹنگ پیمنٹ آف رینٹ. سو نارملی ونس یو پرووائڈ دیٹ documentary evidence, then after 2 months of arrears the council will start paying you automatically. شاید I think کال آ رہی ہے, شامل کرتے ہیں, سے پوچھتے ہیں. ہیلو ہیلو, calls dropped. جی چلیں, یہ جو ایشو ہے about the landlord tenant issues, obviously it's a big area of litigation, and اس میں یہ اس میں ایک proper procedure سے کام کرنا پڑتا ہے, and somebody should not take the law into their own hands. It's a big danger. That's right. تو views آپ سے یہ ہوگا, اگر آپ اس وقت سن رہے, اگر آپ کے landlord tenant issues ہیں and you want proper legal advice, then you can call us. کال آ رہی سے شامل کرتے ہیں. ہلو جی ہلو, کون کہاں سے؟ جی میں بات کرنا چاہتا ہوں. جی آپ بات کریں, آپ کون سا بول رہے ہیں, کدھر سے؟ ہلو جی وعلیکم السلام, ویلکم ٹو دی پروگرام. آپ اپنا نام بتائیں اور کوشچن بتائیں. میرا نام حسن ہے. جی حسن بھائی, جی آپ بات کریں, آپ کی آواز ہمیں سب آ رہی ہے, آپ اپنا کوشچن بتائیں حسن بھائی. میں آپ سے انفارمیشن لینا چاہتا ہوں نیشنلٹی کے بارے میں. یس ٹھیک ہے. جی میرا نا انڈیفینٹ ہوا ہے 2 مہینے پہلے, تو مجھے اس کنٹری میں آئے ہوئے 7 سال ہو گئے ہیں لیگل. تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں اپلائی کر سکتا ہوں ابھی کہ 1 سال بعد کر سکتا ہوں, کیونکہ میں نے شادی کی تھی, شادی سے کی بیس پہ نا مجھے انڈیفینٹ ملا تھا. اچھا, پھر نیشنلٹی ہے, ٹھیک ہے. حسن بھائی اور کوئی کوشچن تو نہیں ہے؟ دس ہے نہیں, تھینک یو ویری مچ. یہ پوچھنا تھا کہ کتنی دیر میں ابھی کر سکتا ہوں اپلائی, کیونکہ میں ابھی اس کنٹری میں لیگل 7 سال مجھے ہو گئے ہیں, اور میں صرف 30 دن کے لیے باہر گیا تھا. اوکے ٹھیک ہے, ان لاسٹ 5 years. ٹھیک ہے, 30 ٹوٹل آپ نے 30 days کہیں. ہلو چلیں, کال ڈراپ ہو گئی. یا اوکے دین ٹھیک ہے. حسن بھائی کا obviously جواب دیں گے, اور جتنے اس طرح کویشچنز اگر آپ کے پاس ہیں کوئی, پلیز آپ اپنا کویشچن ہمارے پاس رکھیں, فوراً ہی کلیئر بات کریں, بیکاز آپ کے جب لائن آ جاتی ہے وی کین ہیئر یو اینڈ دین وی ول ٹرائی ٹو ہیلپ یو. اس میں ٹائم بھی بچے گا, پھر اور لوگوں کو بھی ہم ہیلپ کر سکتے ہیں. تو شاہد صاحب obviously we discussing about the landlord tenant issues. ابھی اس کے پاس آئیں گے وہ remedies and what we do. رانا صاحب, I think clearly یہ EU کا جو ہے treaties and the rights, اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں, because obviously آپ نے بتایا this a bit disproportionate یہاں کے یہ South East Asian لوگوں پہ اور افریقہ کے کانٹیننٹ پہ لگے جو رولز ہیں, and explain a little bit on the EU treaty. جی EU treaty rights جو یورپ کے ممالک ہیں جو جن کو نئی ایکسیشن ملی ہے, یا جو ابھی پہلے سے جو یورپ میں شامل ہیں کچھ ریسٹرکشنز کے ساتھ, اس کا مطلب یہ ہے کہ جب وہ ادھر اس ملک میں آئیں گے
تو اگر وہ کچھ سرٹن کنڈیشنز پوری کریں تو ان کے بعد وہ اپنے رائٹس استعمال کر سکتے ہیں. مینلی وہ اس میں یہ ہے جاب وغیرہ تو خیر اس کا حصہ بھی ہے. شروع میں ان کو بینیفٹس کی انٹائٹلمنٹ نہیں ہوگی, کچھ سرٹن ایکسیپشنز ہیں, کچھ سرٹن ریسٹرکشنز ہیں, لیکن امیگریشن پوائنٹ آف ویو سے جو پارٹنرز وغیرہ کو مثلا پاکستان سے یا انڈیا سے یا بنگلہ دیش سے جو پارٹنرز کو لے کے آنا چاہتے ہیں, وہ لوگ جو ای یو پاسپورٹ ہولڈرز ہیں ان کو کچھ ریلیکسیشن ہے. جیسے یہی سمجھ لیجئے کہ جیسے ادھر کے کوئی لوگ کسی یورپین ملک میں جاتے ہیں تو ان کو اس ملک کی مقامی لینگویج جو ہے بولنے کو نہیں کہا جائے گا, اس کا ایگزام نہیں دینے کو کہا جائے گا یا پاس کرنے کو نہیں کہا جائے گا. اسی طرح ای یو سے جو لوگ ادھر آتے ہیں ان کو ادھر کی انگلش ٹیسٹ وغیرہ اس سے ان کو نہیں بولا جائے گا کہ وہ ٹیسٹ کر کے آئیں. انکم لمٹ جو کہ آج کل ہاٹ ایشو ہے 18,600, یہ یورپین لوگوں کے پاس یورپین لوگوں کے اوپر یہ ریسٹرکشن نہیں ہے, وہ اپنے پارٹنرز لے کے آ سکتے ہیں, کچھ ان کو ریلیکسیشن ہے. جب وہ ادھر آ کے اس ملک میں کام کرتے ہیں آفٹر سرٹن پیریڈ آف ٹائم, جب ایک قسم کا یہ سمجھ لیں کہ وہ اس ملک کو اپنا دوسرا گھر بنا لیتے ہیں. جب وہ ایسا کر لیتے ہیں تو پھر وہ جو فوائد ادھر کے حاصل کرنا چاہتے ہیں, جو مطلب امیگریشن وائز جو بھی وہ فوائد, نیملی وہ جو ای یو ٹریٹیز ہیں جو ان کا یورپین ممالک کا معاہدہ ہے, وہ فوائد حاصل کر لیتے ہیں. ایک ایگزامپل میں نے آپ کو دی ہے, جیسے وہ پارٹنر کو بلاتے ہیں, حامد اپنی بیوی کو بلاتا ہے یا بیوی حامد کو بلاتی ہے, تو ان پہ یہ 18,600 والی وہ ریسٹرکشن نہیں ہے, جو کہ ایک بہت بڑی ریسٹرکشن سمجھی جا رہی ہے اس وقت. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی مینشن کرتا جاؤں کہ یہ ٹریٹی رائٹس صرف ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو مثلا یورپ سے آئیں, بیلجیم, ہالینڈ, جرمنی, فرانس, اسپین. یہ ٹریٹی رائٹس صرف ان کو حاصل نہیں ہیں جو ادھر کے لوگ جو برٹش نیشنل ہیں وہ ادھر دوسرے ملک میں جائیں تو ان کو بھی یہ ٹریٹی رائٹس حاصل ہیں. اسی طرح جو دوسرے ممالک سے آگے لوگ اپنے ٹریٹی رائٹس استعمال کرتے ہیں, ادھر کے برٹش نیشنل بھی دوسرے ممالک میں جا کے اپنے ٹریٹی رائٹس سیم وے استعمال کر سکتے ہیں. یہ معاہدہ ہے ان کا آپس میں. ادھر جا کے ان کو لینگویج کی ریسٹرکشن نہیں ہوگی, اور بھی فائدے ہیں. اس میں ساری ڈیٹیل بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ٹریٹی رائٹس بوتھ ویز کام کرتے ہیں, اور اس سلسلے میں ہم اگر کوئی اس میں انکوائریز ہیں جو ویورز ہیں تو رانا صاحب ابھی لیتے ہیں آپ کا کوشچن کو کنٹینیو رکھتے ہیں, کال آگے اسے شامل کر دیں. ہیلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ اپنا نام بتائیں گے سر؟ سر میرا نام اکرم ہے. میں تھوڑی سی انکوائری کرنا چاہتا ہوں. ادھر سے جو آپ اسپاؤس کو ادھر منگواتے ہیں تو انہوں نے وہ قانون بنایا تھا 18,600 والا. جی. تو پھر میرے خیال میں اسی منتھ میں کوئی ان کی ہیئرنگ تھی جی کورٹ میں, تو آپ ہمیں بتا دیں گے کہ یہ کیا مطلب فیصلہ ہوا یا کب فیصلہ آئے گا کورٹ کا. ٹھیک ہے, تو یہ جس کے اسپاؤس ویزا کے. ٹھیک ہے اکرم صاحب, اور کوئی کویشچن ہے آپ کا؟ اوکے ٹھیک ہے. جی رانا صاحب, یہ اوبیسلی ای یو ٹریٹی رائٹس بہت سائز چلتی ہیں. جی آپ نے جیسے ایکسپلین کرا تھا, ان کے لینگویج ٹیسٹ کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. دس از ویری امپورٹنٹ. مطلب ہم تو انکریج لوگوں کو بتا رہے ہیں, ایکسپلین کریں دیٹ وی ہیو دا نالج. تو اگر کوئی اس وقت سن رہا ہے, پروگرام واچ کر رہے ہیں, اور ان کا اس طرح کا سچویشن ہوتا ہے بائی دا فیل, تو اگر ان کا اسپاؤس کا یا کوئی ان کا ایک ایشو ہوئی جہاں پہ دے وانٹ ٹو ڈسکس این اپلیکیشن, دین آپ ہمیں کانٹیکٹ کریں. ہمارے ایکسپرٹ ٹیم بیٹھتی ہے اور انشاءاللہ ہم آپ کو صحیح اور گائیڈنس دیں گے, ایڈوائس دیں گے. آپ اپنے بھی وکیل سے بات کر سکتے ہیں, اور اپنے جو لیگل ایڈوائز ہیں وہ وے ہے ٹو ہیلپ یو. تو رانا صاحب تھوڑا سا یہ ایکسپلین کریں اگین جو میں بات کر رہا تھا. جی سوری کال اس سے پہلے شامل کریں, پھر آپ کے پاس آتا ہوں. جی ہیلو. ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, ویلکم ٹو دا پروگرام. جی کون کہاں سے؟ جی شاید بات کر رہا ہوں میں ٹوٹیکم سے. جی شاہد صاحب آپ اپنا کویشچن بتائیں. جی میرا کوشچن یہ ہے کہ میں نے میرا انڈیفینیٹ ہوا ہے, تو ابھی میں نے نیچرلائزیشن کے لیے اپلائی کرنا ہے. تو میں یہ پتہ کرنا چاہ رہا تھا کہ میں نے کوئی لون لیا تھا 2008 میں, تو وہ میں نے پھر پے بیک نہیں کیا تھا ان کو. تو میں نے اپنی ایکسپیرینس کی رپورٹ چیک کیا, اس میں کچھ سی سی جے وغیرہ تو کچھ ہو نہیں پا رہا. تو کیا یہ چیز جو ہے وہ میری نیشنلٹی پہ افیکٹ کرے گی؟ کائنڈلی اس کا آپ پلیز جواب دے گی. جی جی اوکے سمجھ گئے. ٹھیک ہے, اوکے تھینک یو ویری مچ شاہد صاحب.
آپ جو کویشچن آ رہے ہیں پلیز آپ کلیئرلی بات کریں. جو بھی ہمیں کال کریں نا پلیز اپنا کویشچن تیار رکھیں اور کلیئر بات کریں, اور انشاءاللہ ہم آپ کو پروگرام میں ہی جواب دیں گے انشاءاللہ. جی رانا صاحب, یہ جو ابھی وی ڈسکس ایک کال آ رہی ہے, سے پہلے میں لے لیتا ہوں. جی ضرور. جی ہیلو ہیلو, آپ اپنی ٹی وی کی آواز کم کریں بردر, سو آپ کی آواز ہمارے پاس کلیئر آئے گی پھر. جی آپ اپنا نام بتائیں. بند کر دیا. تھینک یو. آپ کا نام پوچھنا چاہتے ہیں واٹ از meant by treaty right. سوری treaty rights یہ لیگل میٹرز ڈسکس ہو رہے ہیں. جی جی, یہ واٹ از meant by treaty rights. آپ اپنا نام بتائیں گے. میرا نام ہے ڈاکٹر سید رضوی. ڈاکٹر سید رضوی, اوکے ٹھیک ہے. آپ کون سی کنٹری سے کوشچن کرنا چاہ رہے ہیں ان جنرل؟ ہیلو جی میں کوشچن کرنا چاہتا ہوں. جی آپ اپنا بتائیں. کوشچن اباؤٹ ٹریٹی رائٹس. about treaty, what is meant by the word treaty right? What is meant by treaty rights? Okay, ٹھیک ہے. Dilate and explain the term treaty right. آپ کو ایکسپلین کر دیں گے. We'll explain to you. Thank you very much. آپ نے سعید رضوی صاحب, thank you for your call. جی اگین رانا صاحب کال آ رہی سے شامل کر لیتے ہیں. جی ہیلو جی, کون کہاں سے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, ویلکم ٹو دا پروگرام. سر یہ میں لائیو بات کر سکتا ہوں پروگرام میں؟ جی آپ لائیو آن ایئر ہیں. آپ اپنا نام بتائیں گے اور پھر کویشچن بتائیں. جی میرا نام اسحاق جعفری ہے, میں لینسل یو کے سے بول رہا ہوں اور میں اٹلی سے آیا ہوں سر. جی جی, اور یہ میں ڈسکس آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں, بہت خوبصورت ہے. اللہ پاک آپ لوگ کو سلامت رکھے اور ہدایت کی تمام ٹیم کو اور جتنے ورکر ہیں اللہ پاک ان کو سلامت رکھے. آمین انشاءاللہ. یہ ہے کہ تھینک یو. مجھے تو تقریباً 9-10 مہینے ہوئے ہیں یہاں آئے ہوئے. جی, اور یہاں پر وہ ویکلی جو کام ہوتا ہے وہ بھی کر رہا ہوں. جی جی, تو وہ جو بینیفٹ وغیرہ میرے ہیں, اصل میں میرا اصل کوشچن یہ ہے جی کہ یہ جو بچے بڑے ہو جاتے ہیں یعنی کہ 21-22 سے اوپر ہو جاتے ہیں, جی تو وہ پاکستان میں اب ان کو کیسے بلا سکتے ہیں سر؟ تو ہے اس میں وہ امراض کے, میرے پاس نیشنلٹی اٹلی کی ہے. اچھا, آپ کی نیشنل اٹلی کی ہے, ٹھیک ہے. اور آپ بچوں کو بلانا چاہتے ہیں, نو وریز. جی سر, شکریہ. جعفر صاحب پروگرام واچ کریں, آپ کو اسی پروگرام میں جواب ملے گا انشاءاللہ. تھینک یو فار کال. اوکے جی رانا صاحب کال آ رہی سے شامل کر لیتے ہیں. ہیلو جی, کون کہاں سے؟ وعلیکم السلام. آپ اپنا نام بتائیں گے سسٹر؟ آپ اپنا نام بتائیں گے پلیز؟ جی آپ نام بتائیں گے اپنا؟ بینا. نہیں اچھا ٹھیک ہے, تھینک یو. اچھا آپ کویشچن بتائیں. جی نا, ہم لوگوں نے اپنا کیس جمع کرایا تھا 2012 میں. ٹھیک ہے. اور جو 7 سال کی بحاف تھا, میرے بچوں کو ادھر 7 سال ہو گئے تھے. ٹھیک ہے. اور میرے ہسبینڈ کو 10 سال. تو وہ 2012 آفٹر جولائی ہم نے کیا تھا, اور اس کے بعد 2013 اکتوبر کو ریفیوز ہو گیا. جی. پھر اس کے بعد ہم نے ود ان 3 منتھ جوڈیشل ریویو کے لیے کیا ہوا ہے, اور ابھی تک ہمیں کوئی آنسر نہیں آیا. تو کتنا ٹائم لگتا ہے, اور یہ خود ہی پالیسی نکال کے خود ہی سبھی کو ریفیوز کر رہے ہیں, تو اس کا کیا ہوئے؟ ٹھیک ہے, اوکے ٹھیک ہے, شکریہ. تھینک یو فار کویشچن. نینا آپ پروگرام واچ کریں, انشاءاللہ آپ کو جواب دیں گے پروگرام میں. اوکے واچ اٹ. چلیں ایک اور کال آ رہی سے شامل کر لیتے ہیں. ہیلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ اپنا نام بتائیں گے پلیز؟ جی سر, کاشف بات کر رہا ہوں. لاسٹ ویک میں نے آپ کو کال کی تھی. اچھا کاشف, اوکے. کاشف صاحب اپنا کویشچن بتائیں گے؟ یہ کہنا تھا کہ وہ آپ نے کہا تھا 18,000 جو ابھی وہ ان کو پتہ نہیں اپیل ہوئی ہے, اس کا بعد میں پتا تھا. میری جو ویجز ہے وہ 13,000 کچھ منتھی ہے. تو اگر پاکستان میں جس کو میں منگوانا چاہتا ہوں اور وہ ادھر کوئی سیونگ کوڈ میں شو کر لیں, تو آیا اس کے تھرو کو میں اپلائی کر سکتا ہوں؟ سوری, آپ اگین آپ کی صاف نہیں آ رہی آواز. آپ ذرا کویشچن صاف بولیں فون کے اندر پلیز, جو ہمیں کویشچن آپ کا سمجھ آئی. ابھی آ رہی ہے آواز؟ جی آ رہی ہے. جی آپ بات کریں. میں یہ کہہ رہا تھا کہ میری جو سیلری ہے نا وہ 13,600 منتھ ہے. تو اگر میں پاکستان سے جن کو منگوا رہا ہوں اور وہ ان کے سیونگ اکاؤنٹ میں ہو اگر 16,000 یا 70,000, تو اس کے بیاف میں شو کر کے بلا سکتا ہوں ان کو. ٹھیک ہے, مجھے اوکے میں سمجھ گیا. نمبر دے دیں, میں بعد میں کنٹیکٹ کر لوں آپ سے. ٹھیک ہے, اوکے تھینک یو, ہم سمجھ گئے کاشف صاحب. اور کوئی کویشچن ہے آپ کا؟ یہ سر یہی پوچھتا تھا. ٹھیک ہے, اوکے نو پرابلم, شکریہ. رانا صاحب یہ ابھی ڈسکس ہو رہی تھی اباؤٹ دی ٹریٹی رائٹس, ایک کویشچن بھی اس پہ تھا. اس کے علاوہ وی نیڈ ٹو ڈسکس
سونا صاحب سے یہ میں کہنے والا تھا یہ جو اسائلم کا جو ہوتا ہے دس از ویری امپورٹنٹ اگین وی ہیو ٹو ایکسپریس آن دیٹ اسائلم کا جو ہوتا ہے اپیل پروسیس تو پہلے تو یہ بتانا ہے اسائلم ہاؤز اینڈ ہو qualifies for that. جی بالکل. Asylum itself is for those people who fear persecution in their countries, respective countries. For example, somebody, it could be persecution from government, state agents or non-state agents because of your belief, because of your religion, because of your race. یہ پولیٹیکل بلیفس ہیں یہ ان کی وجہ سے. اور یہ یو این کنونشن جو ہے جن لوگوں نے جن ملکوں نے وہ سائن کیا ہوا ہے وہ باؤنڈ ہیں اسائلم کی اپلیکیشن کنسیڈر کرنے میں. اچھا اس کا یہ ہے کہ جب تک آپ یہ اپلیکیشن کنسیڈر کی جاتی ہے جب تک اس پہ غور کیا جاتا ہے اس وقت تک یہ لوگ آپ کو ملک سے جانے کو نہیں کہتے یا ڈپورٹ نہیں کر سکتے. ٹھیک. دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ اس ملک میں آتے ہیں کامن سینس یہی ہے کہ اگر کوئی کسی ملک سے فرار ہو رہا ہے ان کی جان کو خطرہ ہے یا ان کو ڈرانے دھمکانے کی وجہ سے یا ان کو اور مسائل ہیں کسی کے ذاتی جو ادھار کا چکر یا جو فیملیز کے اندر جو جھگڑے وغیرہ ہوتے ہیں اس کی بنیاد پہ بھی لوگ اسائلم کلیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن وہ کلیم اتنے اسٹرانگ نہیں ہوتے. زیادہ تر پولیٹکس کی ہے اور پولیٹکس میں بھی اگر آپ کا رول ایسا ہو کہ کوئی نمایاں رول ہو تو یا اس پہ آپ کو کوئی مطلب آپ کے پاس ہسٹری ہے پروون ہسٹری ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کی جا رہی ہے آپ پولیس ریکارڈ سے اس کو بیک اپ کر سکتے ہیں یا آپ کو گرفتار کیا گیا ہے یا مطلب جسمانی طور پہ نقصان پہنچایا گیا ہے تو ایسے لوگ اسائلم کے مستحق ہوتے ہیں. یا کوئی بندے جو ایسے ہیں جو اسٹیٹ لیس ہیں یا جن کی کوئی جگہ نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے ان کا ملک بھی کوئی نہیں ہے مطلب عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ جب ادھر آئیں تو وہ پہلی فرصت میں اس ملک میں آتے ہی اسائلم کا کلیم یعنی کہ رول از کہ جو ایز سون ایز یو آر ان اے سیف ایریا یو آسک فار اسائلم شیلٹر اسائلم. لیکن یہ اس میں یہ نہیں ہوتا ہے کہ آپ اگر آ جائیں اور 5-10 سال کے بعد جب آپ کو پولیس اریسٹ کر لے تو پھر آپ اسائلم کا کلیم درج کر دیں. یہ آپ کی کریڈیبلٹی ویری بیڈلی ڈیمیج ہوتی ہے اس کو یہ لوگ اتنا تسلیم نہیں کرتے اس طرح کے کلیم کو. اور کافی کمپلیکیٹڈ پروسیس ہے کافی لانگ پروسیس ہے کلیم سے لے کے اس کے بعد بھی آپ کے حقوق ہوتے ہیں. ہر انڈیویجول ہر انفرادی ہر ایک بندے کا ڈفرینٹ سرکمسٹانسز ہوتے ہیں ڈفرینٹ سچویشن ہوتی ہے. کئی دفعہ لیگل پوائنٹس میں ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں کو خود بھی نہیں پتہ ہوتا کہ وہ کیا کلیم کر سکتے ہیں ان کے کیسے کیس وہ اپنا پریزنٹ کر سکتے ہیں کیسے وہ ایویڈنس گیدر کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے آپ کو اچھے ایک وکیل کی ایڈوائزر کی اچھی ضرورت پڑتی ہے. اور یہ اسائلم کا بریف آگے اس کی ویریس منزلیں ہیں مختلف اس کے اسٹیجز ہیں جن میں آپ آگے جا سکتے ہیں. لیگل پروسیس ہے کافی لمبا پروسیس ہے اور ٹائم کے ساتھ ساتھ مطلب کورٹ کا پروسیس ہے پہلے ہوم آفس سے شروع کر کے. ٹھیک ہے. شاید اسی پہ اسائلم کا اوبویسلی جیسے رانا صاحب نے بھی مینشن کرا تو انہیں یہ نہیں تھا کچھ عرصے کے بعد وہ کہ اسائلم کلیم کرنا ہے ایز این آپشن. جیسے کہ یا اٹ از آلویز ڈاؤن ٹو دا کریڈیبلٹی. جب آپ انیشیل اپلیکیشن ڈالتے ہیں فار ریفیوجی ایز اے اسائلم سیکر تو ہوم آفس کا اسٹانس یہ ہوتا ہے کہ آر یو ٹیلنگ دا ٹروتھ. اور جو مین اپلیکیشن ہے وہ ڈٹرمن بھی یہ اسی پہ ہوتی ہے کہ ہوم آفس کہتا ہے دیٹ از ناٹ بلیویبل. ٹھیک ہے. تو اگر آپ آ کے اور آپ کے پاس کوئی ساؤنڈ ایویڈنس ہے سو یو شوڈ برنگ اٹ ٹو دی اٹینشن آف ہوم آفس اسٹریٹ اوے ناٹ ویٹ فار 5-10 years. تو اگین لائک رانا صاحب said that it is the credibility issue which the home office looks at. ٹھیک ہے. شاہد صاحب ابھی بات کریں گے کوئی کال آ رہی سے شامل کرتے ہیں. ہلو کون کہاں سے؟ السلام علیکم. کاشف بول رہا ہوں جی لندن سے. وعلیکم السلام کاشف صاحب. اوکے. My question is actually how long the ILR is taking at the moment because I've applied for ILR after on the basis of long residency. Okay. So apparently I've applied in November. When did you apply, Kashif? Excuse me. So
एक मिनट, आपने कब अप्लाई करा था? आप क्वेश्चन वी अंडरस्टैंड आपने लॉन्ग रेजिडेंसी, व्हेन डिड यू अप्लाई? कितना टाइम हो गया? I applied in November, mid of November. November, mid November. Okay. ठीक है. आपने जो लॉन्ग रेजिडेंसी is that based on a 10-year rule, 20-year rule? कौन से पे आपने डाला है? It's on 10 year. Is it 10-year one? Okay, ठीक है. आप गाइस साहब watch the program. आपको इसी प्रोग्राम में जवाब देंगे इंशाल्लाह. And again thank to the जी. Okay, thank you for your call. शायद obviously हमने जो डिस्कस कर रहे थे asylum. There are a number of people जिनके situations हैं जहाँ पे उन्होंने asylum के applications गए होम ऑफिस पे determination नहीं हुई है. कुछ लोगों के पहले उन्होंने sort out कर दिए थे, कुछ लोग prior 2008 से उनके जो थे उनको मिल चुके थे 2007. अभी जो situation is a bit more harder. So शायद एक कॉल ले लेते हैं फिर आपके पास चलते हैं. जी hello. Hello. Welcome to the program. कौन कहाँ से? हम बर्मिंघम से बोल रहे हैं. आप अपना नाम बताएंगे? मैं निर्मल सिंह. Sorry? निर्मल सिंह. Nirmal Singh. Yeah. Okay. Can we have your question? आप अपना question बताएंगे, Mr. Nirmal Singh? Yeah. मेरे को भी है ना इधर आए को 10 साल हो गए. जी. तो मेरा वो जो ना लेक्सी में केस लगा हुआ था. Sorry, फिर किसे बताएं? लेगेसी, राइट, ओके. 10 साल हो गए इधर आए हुए. अच्छा ठीक है, लेगेसी, ओके ठीक है. तो मेरा लेक्सी में केस लगा हुआ है 2004 का ना. तो अभी 3 साल हो गए दोबारा फिर केस लगा हुआ है ना जी लेक्सी में. ठीक है. तो अभी मेरी शादी भी हो गई है ना. ओके. तो मेरे पास एक बच्चा भी है, वो ना 2.5 साल का है. तो मेरी वाइफ भी के पास भी कुछ नहीं है. ठीक है. वो भी अनलीगली है. तो हमने केस भी लगा रखा है, हमारा कोई भी जवाब नहीं आ रहा. 3 साल हो गए केस लगे. 3 साल हो गए. तो उन्होंने बेबी के सर्टिफिकेट मांगे थे, तस्वीरें मांगी थी, होम ऑफिस ने हमने उसको भेज दी थी. अभी 3 साल हो गए, कोई जवाब नहीं आया. ओके, समझ गया आपका क्वेश्चन. निमित सिंह, थैंक यू फॉर योर क्वेश्चन. हमारे पास आपकी फुल डिटेल्स आ गई. डेफिनेटली आप प्रोग्राम वॉच करें, आपको पूरा बताएंगे किस तरह करना है. एंड होपफुली विल एडवाइस यू. ओके, एक और कॉल आ रही है, शामिल कर लेते हैं. हेलो. वालेकुम सलाम, वेलकम टू द प्रोग्राम. मैं वकील साहब से बात कर सकती हूँ? जी आप बात करें. आप अपना नाम बताएंगे सिस्टर? मुझे ये क्वेश्चन पूछना था कि टियर 1 जर्नल पे एक्चुअली मेरी सिस्टर हैं, तो उन्होंने इंडेफिनिट के लिए अप्लाई करना, तो वो क्या किसी की कैरियर बन सकती हैं? अच्छा. और क्या अगर वो कैरियर बनती हैं तो क्या इससे उनके इंडेफिनिट पे कोई फर्क पड़ता है? ओके, आप अपना नाम बता देंगे प्लीज? मेरा नाम मिसेस अख्तर. सॉरी, मिसेस अख्तर. मिसेस अख्तर. ठीक है, थैंक यू वेरी मच. आपके कॉल आ गए, जवाब आपको प्रोग्राम देंगे इंशाल्लाह. की वॉचिंग. एंड अगेन obviously शायद हम ये डिस्कशन कर रहे थे in relation to this asylum deportation. Again, इनका जो प्रोसेस होता है for deportation, थोड़ा सा just in a simplistic way. I know it's very complex. Yeah. But again, what the rights and for the people are. To explain it simply, everybody has got a right to be exercise their liberty, but normally होता ये है कि होम ऑफिस या जो इमिग्रेशन एजेंसीज़ हैं वो लोगों को अरेस्ट करती हैं और डिपोर्ट इसलिए करना चाहती हैं कि वो कहते हैं कि इनके पास कोई लीगल राइट नहीं है यूके में रहने का. देयरफॉर दिस इंडिविजुअल शुड बी रिमूव्ड. तो अब ये होम ऑफिस का स्टांस है. अगर आपके सर्कमस्टेंसेस ऐसे हैं कि आपकी ऑलरेडी इधर एग्जिस्टिंग. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. वेलकम टू आवर लीगल मैटर्स कानूनी मशवरे. मैं आपका होस्ट इमरान रिजवी और हमारी टीम यहाँ ज्वाइन करेगी जो डिस्कस करेंगे आपके लीगल इश्यूज़, इमिग्रेशन, लिटिगेशन या रिप्रेजेंटेशन, जो भी हो. हमारी टीम होगी जो यहाँ पे आपको एक्सपर्ट एडवाइस देती है, आपको हेल्प करती है, आपको मज़ीद इंफॉर्मेशन दे दें. जो नए कानून आ रहे हैं उसके भी बारे में आपको बताते हैं और जो भी इंफॉर्मेशन होती है हम कोशिश ये करते हैं आप अप टू डेट रहें. और अगर आपके पास कोई सवाल हुई तो प्लीज़ आप हमें ज़रूर रखें हमारे पास और उसे मुतस्सर रखें, अपने TV की आवाज़ कम रखें. और अगर आपके पास इमिग्रेशन से हट के कोई
questionnaire, we'll be more than happy to take that on. So we're going to be taking your views, and the news will be given about immigration, litigation and representation. Again, welcome करता हूँ अपने प्रोग्राम में शाहिद मंसूर साहब को, who's a immigration consultant. Welcome to the program as usual. हमारे मोहम्मद राना इकबाल साहब, welcome to the program. And inshallah we'll be here to discuss some of these issues. Rana साहब, because of program and timing की वजह से हमें इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, और आपको पता है हमारे जो व्यूज़ से लास्ट टाइम के डिस्कशन ये हो रहा था 18,600 पाउंड जो स्पाउस की जो रिक्वायरमेंट है शादी की, तो उसके बारे में लेट्स डिस्कस विद दैट फर्स्ट. जी, जैसे कि मैंने पिछले प्रोग्राम में भी अर्ज़ किया है, 18,600 ये वो रूल है जो आवाम ही नहीं चाहते, हम भी चाहते हैं कि इसको रिड्यूस किया जाए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. वेलकम टू आवर लीगल मैटर्स, कानूनी मशवरे. मैं आपका होस्ट इमरान रिजवी और हमारी टीम यहाँ ज्वाइन करेगी जो डिस्कस करेंगे आपके लीगल इश्यूज़, इमिग्रेशन, लिटिगेशन या रिप्रेजेंटेशन, जो भी हो. हमारी टीम होगी जो यहाँ पे आपको एक्सपर्ट एडवाइस देती है, आपको हेल्प करती है, आपको मज़ीद इंफॉर्मेशन दे दें, जो नए कानून आ रहे हैं उसके भी बारे में आपको बताते हैं, और जो भी इंफॉर्मेशन होती है हम कोशिश ये करते हैं आप अप टू डेट रहें. और अगर आपके पास कोई सवाल हुई तो प्लीज़ आप हमें ज़रूर रखें हमारे पास, और उसे मुतस्सर रखें, अपने टीवी की आवाज़ कम रखें. और अगर आपके पास इमिग्रेशन से हट के कोई questionnaire, we'll be more than happy to take that on. So we're going to be taking your views, and the news will be given about immigration, litigation and representation. Again, welcome करता हूँ अपने प्रोग्राम में शाहिद मंसूर साहब को, who's a immigration consultant. Welcome to the program as usual. हमारे मोहम्मद राना इकबाल साहब, welcome to the program. And inshallah we'll be here to discuss some of these issues. Rana साहब, because of program and timing की वजह से हमें इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, और आपको पता है हमारे जो व्यूज़ से लास्ट टाइम के डिस्कशन ये हो रहा था 18,600 पाउंड जो स्पाउस की जो रिक्वायरमेंट है शादी की, तो उसके बारे में लेट्स डिस्कस विद दैट फर्स्ट. जी, जैसे कि मैंने पिछले प्रोग्राम में भी अर्ज़ किया है, 18,600 ये वो रूल है जो आवाम ही नहीं चाहते, हम भी चाहते हैं कि इसको रिड्यूस किया जाए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. वेलकम टू आवर लीगल मैटर्स, कानूनी मशवरे. मैं आपका होस्ट इमरान रिजवी और हमारी टीम यहाँ ज्वाइन करेगी जो डिस्कस करेंगे आपके लीगल इश्यूज़, इमिग्रेशन, लिटिगेशन या रिप्रेजेंटेशन, जो भी हो. हमारी टीम होगी जो यहाँ पे आपको एक्सपर्ट एडवाइस देती है, आपको हेल्प करती है, आपको मज़ीद इंफॉर्मेशन दे दें, जो नए कानून आ रहे हैं उसके भी बारे में आपको बताते हैं, और जो भी इंफॉर्मेशन होती है हम कोशिश ये करते हैं आप अप टू डेट रहें. और अगर आपके पास कोई सवाल हुई तो प्लीज़ आप हमें ज़रूर रखें हमारे पास, और उसे मुतस्सर रखें, अपने टीवी की आवाज़ कम रखें. और अगर आपके पास इमिग्रेशन से हट के कोई questionnaire, we'll be more than happy to take that on. So we're going to be taking your views, and the news will be given about immigration, litigation and representation. Again, welcome करता हूँ अपने प्रोग्राम में शाहिद मंसूर साहब को, who's a immigration consultant. Welcome to the program as usual. हमारे मोहम्मद राना इकबाल साहब, welcome to the program. And inshallah we'll be here to discuss some of these issues. Rana साहब, because of program and timing की वजह से हमें इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, और आपको पता है हमारे जो व्यूज़ से लास्ट टाइम के डिस्कशन ये हो रहा था 18,600 पाउंड जो स्पाउस की जो रिक्वायरमेंट है शादी की, तो उसके बारे में लेट्स डिस्कस विद दैट फर्स्ट. जी, जैसे कि मैंने पिछले प्रोग्राम में भी अर्ज़ किया है, 18,600 ये वो रूल है जो आवाम ही नहीं चाहते, हम भी चाहते हैं कि इसको रिड्यूस किया जाए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. वेलकम टू आवर लीगल मैटर्स, कानूनी मशवरे. मैं आपका होस्ट इमरान रिजवी और हमारी टीम यहाँ ज्वाइन करेगी जो डिस्कस करेंगे आपके लीगल इश्यूज़, इमिग्रेशन, लिटिगेशन या रिप्रेजेंटेशन, जो भी हो. हमारी टीम होगी जो यहाँ पे आपको एक्सपर्ट एडवाइस देती है, आपको हेल्प करती है, आपको मज़ीद इंफॉर्मेशन दे दें, जो नए कानून आ रहे हैं उसके भी बारे में आपको बताते हैं, और जो भी इंफॉर्मेशन होती है हम कोशिश ये करते हैं आप अप टू डेट रहें. और अगर आपके पास कोई सवाल हुई तो प्लीज़ आप हमें ज़रूर रखें हमारे पास, और उसे मुतस्सर रखें, अपने टीवी की आवाज़ कम रखें. और अगर आपके पास इमिग्रेशन से हट के कोई questionnaire, we'll be more than happy to take that on. So we're going to be taking your views, and the news will be given about immigration, litigation and representation. Again, welcome करता हूँ अपने प्रोग्राम में शाहिद मंसूर साहब को, who's a immigration consultant. Welcome to the program as usual. हमारे मोहम्मद राना इकबाल साहब, welcome to the program. And inshallah we'll be here to discuss some of these issues. Rana साहब, because of program and timing की वजह से हमें इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, और आपको पता है हमारे जो व्यूज़ से लास्ट टाइम के डिस्कशन ये हो रहा था 18,600 पाउंड जो स्पाउस की जो रिक्वायरमेंट है शादी की, तो उसके बारे में लेट्स डिस्कस विद दैट फर्स्ट. जी, जैसे कि मैंने पिछले प्रोग्राम में भी अर्ज़ किया है, 18,600 ये वो रूल है जो आवाम ही नहीं चाहते, हम भी चाहते हैं कि इसको रिड्यूस किया जाए.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू आवर लीगल मैटर्स कानूनी मशवरे। मैं आपका होस्ट इमरान रिजवी और हमारी टीम यहाँ ज्वाइन करेगी जो डिस्कस करेंगे आपके लीगल इश्यूज़, इमिग्रेशन, लिटिगेशन या रिप्रेजेंटेशन, जो भी हो हमारी टीम होगी जो यहाँ पे आपको एक्सपर्ट एडवाइस देती है, आपको हेल्प करती है, आपको मज़ीद इंफॉर्मेशन दे दें, जो नए कानून आ रहे हैं उसके भी बारे में आपको बताते हैं, और जो भी इंफॉर्मेशन होती है हम कोशिश ये करते हैं आप अप टू डेट रहें। और अगर आपके पास कोई सवाल हुई तो प्लीज़ आप हमें ज़रूर रखें हमारे पास, और उसे मुतस्सर रखें, अपने टीवी की आवाज़ कम रखें, और अगर आपके पास इमिग्रेशन से हट के कोई questionnaire, we'll be more than happy to take that on. So we're going to be taking your views, and the news will be given about immigration, litigation and representation. Again, welcome करता हूँ अपने प्रोग्राम में शाहिद मंसूर साहब को, who's a immigration consultant. Welcome to the program as usual. हमारे मोहम्मद राना इकबाल साहब, welcome to the program. And inshallah we'll be here to discuss some of these issues. राना साहब, because of program and timing की वजह से हमें इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, और आपको पता है हमारे जो व्यूज़ से लास्ट टाइम के डिस्कशन ये हो रहा था 18,600 पाउंड जो स्पाउस की जो रिक्वायरमेंट है शादी की, तो उसके बारे में लेट्स डिस्कस विद दैट फर्स्ट। जी, जैसे कि मैंने पिछले प्रोग्राम में भी अर्ज़ किया है, 18,600 ये वो रूल है जो आवाम ही नहीं चाहते, हम भी चाहते हैं कि इसको रिड्यूस किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू आवर लीगल मैटर्स कानूनी मशवरे। मैं आपका होस्ट इमरान रिजवी और हमारी टीम यहाँ ज्वाइन करेगी जो डिस्कस करेंगे आपके लीगल इश्यूज़, इमिग्रेशन, लिटिगेशन या रिप्रेजेंटेशन, जो भी हो हमारी टीम होगी जो यहाँ पे आपको एक्सपर्ट एडवाइस देती है, आपको हेल्प करती है, आपको मज़ीद इंफॉर्मेशन दे दें, जो नए कानून आ रहे हैं